अस्सलाम वालेकुम। तो टॉपिक मेरा जो आज का मेरा इरादा था कि कोलेस्ट्रॉल के बारे में मैंने पूरे कम्प्रीहेंसिव किस्म के दो बड़ी डिटेल में उसके प्रोज एंड कॉन्स खतरात उसके फ़ायदे लिखे हैं। तो मैं तो उसको अल्लाह की नेमतों में समझता हूँ। कोलेस्ट्रॉल है, लोगों ने इसको हवा बनाया हुआ है, शैतान से भी ज़्यादा ख़तरनाक आता है। थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए लोग रात को सोते नहीं हैं, हालांकि अल्लाह की नेमतों में से है। मैंने बताया था इसके फ़वाइद देखने लगें तो आपके दिमाग मेजॉरिटी उसकी जो है ना, मतलब 80-90% तकरीबन कोलेस्ट्रॉल है। जिगर वही 70-80% कोलेस्ट्रॉल है। लोग कहते हैं कि जी वो मेरे चिकनाई वहाँ पे जिगर पे अल्ट्रासाउंड में आ गई है जी, फैटी लिवर है। मैं कहा फैट हैंडल ही लिवर में होती है, फैट बनती लिवर में, फैट डिस्ट्रॉय लिवर में होती है। तो जैसे कोयले की कान से कोई, वो जैसे पंजाबी में कहते हैं चिट्टा होके नहीं निकलता, वो काला ही होके निकलेगा। कपड़े काले होंगे, हाथ इसलिए जिगर में होती है तो थोड़ा बहुत वो है, लेकिन बहुत ज़्यादा ब्लो करते हैं लोग। इसके अलावा आपका सारा फंक्शन, आपके हार्मोन्स हैं, टेस्टोस्टेरोन है, ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, हमारे वालिदैन, हम, हमारे बच्चे, कोलेस्ट्रॉल ये ना हो हार्मोन तो ये एक तो हार्मोन बनते नहीं है कोलेस्ट्रॉल के बाद। अगर बन जाए तो डिफेक्टिव हो तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। इसके बाद हमारे सेरोटोनिन वगैरह हैप्पी हार्मोन्स हैं जिससे हम खुश रहते हैं, ये भी कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं। विटामिन डी का बड़ा चर्चा है, अननेसेसरीली इसको ब्लो करते हैं लोग, ये भी कोलेस्ट्रॉल ना हो तो ये विटामिन डी बन ही नहीं सकता। मैंने बताया था कि कोलेस्ट्रॉल के ऊपर जब ये कुछ अल्ट्रावायलेट रेज सन की पड़ती हैं तो विटामिन डी बनता है। ये हमारी जिल्द का सारा सेल स्ट्रक्चर, सेल वॉल कोलेस्ट्रॉल की मनूने मिन्नत है। और क्या क्या बताऊं, हमारी नर्व्स की कंडक्शन, माइलिन शीत ना हो तो तारें जुड़ जाएं, जैसे दो तारें जुड़ जाएं धमाका हो जाए। हमारी नर्व्स को सेपरेट माइलिन करती है, उस पर कोटिंग माइलिन कोलेस्ट्रॉल से बनती है। साइड इफेक्ट में ये बस ये कहते हैं कि वो कि जी इससे हार्ट अटैक होता है। मैंने आपको पहले भी एक बार कहा था, मेरे पास अगर 100 पेशेंट एक साल में हार्ट अटैक के आते हैं तो 70% का तकरीबन कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल होता है। तो ये दिस नॉट द ओनली रीज़न, जो दूसरी रीज़न है उस पे लोग जो है ना बड़ा वो करते हैं, तो लिहाजा फ़ायदे की चीज़ है। फिर इसके साइड इफ़ेक्ट बड़े हैं, तो मैंने फ़ायदे तो बताए हैं, आज मैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में थोड़ा सा करता हूँ। ये स्टैटिन कोलेस्ट्रॉल लोडिंग ड्रग होती हैं, जैसे कोटोरवास्टैटिन है, सिम्वास्टैटिन है, रिजुवास्टैटिन है, पटेलो, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि करती हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट देखें, कुछ माइनर होते हैं, हल्के फुल्के से हैं, वो मेजॉरिटी को हो जाते हैं। जैसे हेडेक होगी खाने से, मसल में दर्दें हो जाती हैं, और जोड़ों में दर्दें शुरू हो जाती हैं, और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम आ जाते हैं, हाजमे में मसला होता है, माइनर किस्म के। फिर सीवियर में आपके होता है कि मसल टूटने शुरू, मसल ब्रेक डाउन हो जाती है। और उसके अलावा लिवर डैमेज है, बड़े शदीद किस्म के प्रॉब्लम है। इसके अलावा एलर्जिक रिएक्शन कुछ लोगों को होते हैं, बड़े शदीद होते हैं। इसके इंटरेक्शन होते हैं, ख़ास तौर पे शुरू से ही पता है हमें, 20-15-20 साल से पता है कि ग्रेप फ्रूट के साथ इसका इंटरेक्शन है। तो यूजली हम मना करते हैं लोगों को, बिल्कुल 100% ये नहीं है कि वो खाते ही कुछ बंदा गिर जाता है, गिरता नहीं है, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में लें और उसको फ्रीक्वेंटली लें ग्रेप फ्रूट को, तो स्टैटिन से उसकी कॉम्प्लिकेशन बढ़ती है। इसी तरह पोमीग्रेनेट है, उसको भी, उसके भी इंटरेक्शन थोड़े से रिपोर्टेड हुए हैं। तो लिहाजा बड़े ख्याल रखना चाहिए। कॉमन को मैं दोबारा बता देता हूँ कि मसल में सोरनेस आ जाती है, दर्दें शुरू हो जाती हैं, कमज़ोरी लगती है, थकावट लगती है, निज़ाम हज़म का मसला हो जाता है, कुछ लोगों को हल्का फुल्का नौजिया, डायरिया, कब्ज़, ये सब चीज़ें हैं। और एलर्जी के अंदर धप्पड़ पड़ जाते हैं, स्वेलिंग हो जाती है, मुंह फूल जाता है, और थकावट महसूस होती है, और स्वेलिंग लगती है, लगता है कि ये इसके साइड इफ़ेक्ट में है। रैश हो जाते हैं, स्किन के रैश हैं, ये सारी चीज़ें जो है ना इसके साइड इफ़ेक्ट में आती हैं। फिर उसके बाद जो लेस कॉमन आ जाते हैं, उसके अंदर रैश के अलावा मेमोरी के इशू हैं, याददाश्त में फ़र्क डालती है लोगों की, जो ये एजिंग न्यूरॉन्स की और नर्व्स की ज़्यादा कर देती है। लोग मानते नहीं हैं, वो उसके काउंटर को रिसर्च ले आते हैं, छोटी मोटी रिसर्च किया जी, उसने बताया जो लोग ये स्टैटिन खाते हैं उसमें कि जी आपकी याददाश्त बेहतर होती है, हालांकि बिल्कुल गलत है, कभी बेहतर नहीं होती।
لوگوں کے الزائمرز ہیں رپورٹڈ ہیں، میموری، ڈیمنشیا، سب اس کے سائیڈ افیکٹ میں شامل ہے۔ اب شدید قسم کے سائیڈ افیکٹ جو مجھے بھی ایک دو پیشنٹ میں دیکھنے آئے ہیں، ریبڈومائلسز ہے، مسل ہی ٹوٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب مسل ٹوٹ جائیں تو آپ کو پتا خراب ہو جاتا ہے، ہم سی پی کے وغیرہ کراتے ہیں تو ہزاروں میں کیا ہوتا ہے، تو وہ تو فوری انڈیکیشن ہے کہ اس کو آپ بند کر دیں، اور یہ لائف تھریٹننگ ہوتے ہیں، زندگی کو خطرہ ہوتا ہے۔ ریش کبھی کبھی بہت شدید قسم کے ریش، تو اس سے بھی آپ کو ذرا ہوتا ہے، سانس کی دقت ہو جاتی ہے، منہ پہ سوجن، پاؤں پہ سوجن، یہ ساری اس کے اندر پرابلم ہے جس کی وجہ سے ہے۔ یرکان ہو جاتا ہے، تو یرکان ہونے کا مطلب ہے کہ لیور ڈیمیج ہو گیا ہے، یلو سکلیرا یا آنکھوں کی سفیدی جو ہے نا پیلی ہو جائے۔ پھر کہتے ہیں پیشاب کا، وہ پی اور پو کہتے ہیں ہم، پیشاب اور پخانہ کہتے ہیں، پیشاب پیلا ہو جائے اس کا مطلب ہے لیور ڈیمیج ہو رہا ہے۔ لیور ڈیمیج آپ کا اسٹیٹن کولیسٹرول کی دوائی کر رہی ہے، جو آپ کا پخانہ یلش ہو جائے یا وہ کلے کلر کس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی جگر کی وجہ سے۔ اے ایل ٹی ہے، اے ایل ٹی ہم لوگ، میں تو فریکوینٹلی اپنے پیشنٹ جو اسٹیٹن لے رہے ہیں، اب تو بہت کم ہو گئے ہیں لیکن میں دینے پڑتے ہیں کبھی، کیونکہ 99% تو لوگ دیتے ہیں، یہ میرا اپنا ہے، ان کا اپنا وہ ہے، تو ہم اے ایل ٹی کراتے ہیں اور 2-3 ماہ کے بعد کروا لیتے ہیں۔ اے ایل ٹی بڑھ جائے 2.5 سے زیادہ ہو جائے، جیسے 40 تک نارمل ہے، کسی کا 80 ہو جائے تو ہم ڈوز کم کر دیتے ہیں۔ 120 پہ مینڈیٹری ہے کہ روک دیا جائے، وہ پھر لیور کو آپ کی بچت ہو جاتی ہے۔ یہ سارے اس کے بڑے شدید قسم کے سائیڈ افیکٹ ہیں۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے کڈنی کو بھی اثر کرتا ہے، لیور کا پہلے ہی میں نے بتایا ہے، تھائرائیڈ کے ایشوز ہیں جو جس کے اندر یہ ہوتا ہے، کچھ دوائیاں ہوتی ہیں جو کہ اس کے ایکشن کو خراب کرتی ہیں، جیسے امایوڈرون ہے، یہ اینٹی ریدمک ڈرگ ہے، اور دوائیوں کی کمبینیشنیں ہیں، یہ بہت تنگ کرتی ہیں۔ کبھی کبھی لوگ، ہم ملٹیپل ریجمن آ گئی ہیں کہ ایک سے زیادہ کولیسٹرول کی دوائیاں، جب ایک سے زیادہ، چاہے وہ فائبریٹ ہوں، چاہے ازیٹامائب ہو، چاہے اور دوائیاں ہوں، تو سائیڈ افیکٹ بڑھنے کا امکان زیادہ ہو جایا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ریئرلی امایوٹروفک لیٹرل سکلروسس ہے، جس میں نرو کے ڈیمیج کی وجہ سے بڑی اعصابی چیزیں ہوتی ہیں۔ ریئرلی لوگ اس کو کہتے ہیں کہ جی آپ یہ ایون جو کلیتھرومائسین ہے، اس سے تھوڑا سا انٹریکشن دیکھا گیا ہے، اور یہ لہٰذا اس کو تھوڑا سا اوائڈ کرنا چاہیے۔ آپ کی جو ایچ آئی وی کی دوائیاں ہیں، جو ایڈس کی دوائیاں ہیں، جو امیونو سپریسو دوائیاں ہیں، جو کینسر وینسر میں علاج میں استعمال ہوتی ہیں، اس کے ساتھ اس کے سائیڈ ایفیکٹ بڑھ جاتے ہیں۔ اگر بڑھ بھی جائیں تو کیا کرتے ہیں ہم، ایک تو یہ ہے کہ روک دیں، دوسرا نہیں ہے تو اس کو چینج اوور کر دیں۔ مثلا آپ اگر رزووا اسٹیٹن لے رہے ہیں تو آپ اور چیز کر کے پٹیلو لے لیں، نہیں وہ اس سے ہو رہا ہے تو ڈوز کم کر دیں۔ لوگ تو کہتے ہیں جی 80 ملی گرام دیں، ہمارے ایشین فیمیل میں تو وہ یورپین خود کہتے ہیں کہ آپ ہاف آف ڈوز آپ کو، تو ہمارے تو لوگ 5 اور 10 ملی گرام کو بھی رسپونڈ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی آپ میکسیمم رزووا 40 دیں، اٹاروا 80 دیں، کہ جی آپ کے میکسیمم بینیفٹ اس سے ہوتا ہے، تو میکسیمم بینیفٹ کے ساتھ میکسیمم سائیڈ افیکٹ بھی آئیں گے، تو لہٰذا اس کی ڈوز کم کر دیں۔ پھر آپ یہ ہوتا ہے کہ چینج اوور کر دیں، جیسا میں نے کہا۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ کے ایک ہمارا انزائم Q10 ہے، جس کو نوبل پرائز ملا تھا، ہم نارملی جہاں پہ دردیں وردیں زیادہ ہوں تو انزائم Q10 دیتے ہیں، وائٹامن سمجھ لیں، یہ آپ کا سیل لیول پہ آپ کے میٹابولزم کو، سیل کے میٹابولزم کو کنٹرول کرتا ہے، تو مائلجیا دردیں وردیں کم ہو جایا کرتی ہیں۔ تو اس کو آپ نے کولیسٹرول پہ پریشان نہ ہوا کریں۔ میں نے آپ کو لیول بتائے تھے کہ ٹرائیگلیسرائڈ پہ لوگ روتے ہیں جی 400 ہو گیا، 500 ہو گیا، تو میں نے بتایا تھا کہ میرے اپنے عزیز ہیں جن کا 2300 کچھ ہوتا ہے۔ میرے پاس ایک پیشنٹ آیا تھا جس کا 3100 سے اوپر تھا۔ دنیا میں پروفیسر جیرال کے پاس کنفرم 30,000 ہے ٹرائیگلیسرائڈ، کس نے سنا ہے؟ انکنفرم 30,000 ہے دنیا میں۔ تو وہ کہہ رہے تھے اس کا کیا علاج ہے؟ کوئی دوائیاں نہیں ہیں، ان کا علاج فاقہ ہے۔ تو فاسٹنگ ایک دنیا کا اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ ایک تو رمضان میں آپ 1 مہینے میں کافی حد تک کم کرتے ہیں، تو میں تو، مجھ سے تو نہیں رکھے جاتے زیادہ نفلی، اور یہ وہ کم رکھتا ہوں، لیکن جو رکھتے ہیں ان کو بڑا اس کا فائدہ ہے۔ ہفتے میں ایک روزہ رکھ لیا تو میکسیمم بینیفٹ آپ کو کولیسٹرول کے اندر اور ٹرائیگلیسرائڈ کے اندر ملتا ہے۔
اپنا خیال رکھیے گا، اس کو اللہ کی نعمتوں میں شمار کریں کولیسٹرول کو، یہ کوئی ڈرنا نہیں ہے۔ 1,00,000 بار ٹیسٹ کریں، ٹیسٹوں کے مخالف ہوں، اس سے کبھی کولیسٹرول کم نہیں ہوتا۔ کولیسٹرول جب بھی کم ہوگا دوڑنے سے، چلنے سے، 5 7 8 10 کلومیٹر چلیں اور کھانا کم کر دیں، یہ بیسٹ ٹریٹمنٹ ہے۔ لیبارٹریاں علاج نہیں ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں آپ نے یاد رکھنا ہے، میں بھی آپ کے لیے دعا کرتا ہوں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔